अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज सुबह फजर की नमाज़ के बाद हमारे पड़ोसी मुल्क के एक मौलाना साहब की वीडियो मेरे किसी अज़ीज़ चाहने वालों ने मुझे सेंड किया, कहा कि मौलाना साहब ज़रा इस पर आप तवज्जो फरमाएं। तो मैं जब वो वीडियो देखा तो मैं बहुत परेशान हुआ, शशदर हुआ, क्योंकि ये जो पड़ोसी मुल्क के जो हमारे उलमा हैं, इनका काम है बस फितने मचाना, उम्मत को इंतशार में मुब्तला करना, उम्मत में इख्तलाफात फैलाना, और इन्होंने कई किस्म के फितने आज जो है उम्मत के अंदर बरपा करके रखे हुए हैं। उन्हीं फितनों में से एक फितना जो आज की वीडियो के ज़रिए जो मुझे देखने का मिला, वो ये है कि लैलतुल बरात शरीफ में, यानी कि शाबानुल मुअज़्ज़म शरीफ के 15वीं रात को जागने से मुतालिक, शबे बरात से मुतालिक जो है, जो हमारा एक अहले सुन्नत वल जमात का एक अमल है, मामूल है कि हम शबे बरात शरीफ में जागते हैं, इबादत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू होते हैं, मग़फ़िरत तलब करते हैं, खूब दुआएं करते हैं, हत्ता के अपने मरहूमीन के कब्रस्तान कब्रों पर भी तशरीफ़ ले जाते हैं। तो इस पर उन्होंने कहा कि ये सारी चीज़ें बिदात है, इसका हदीस से कोई ताल्लुक़ नहीं है, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये सब खुराफात हैं, ये सब जो है दीन से दूर ले जाने वाले अमल हैं। तो मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, अफसोस है, अपने आप को मुफ्ती भी कहते हैं, मौलाना भी कहते हैं, और फिर ये हदीसों से भी वाकिफ़ नहीं है, कुरान से वाकिफ़ नहीं है, दीन से वाकिफ़ नहीं है, और मन घड़त बातें अपनी मन मानी करके उम्मत में फितने पैदा करते हैं, इख्तलाफ पैदा करते हैं, इंतशार पैदा करते हैं, और भोली भाली नौजवान नस्ल को अपने शर में मुबतला कर लेते हैं। मैं आज आपको इंशाअल्लाह ताला चंद दलायल पेश करूँगा जिससे आपको पता चलेगा कि लैलतुल बरात यानी कि शाबानुल मुअज़्ज़म शरीफ की 15वीं रात को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस शान के साथ बयान फरमाया है और खुद अकारी सलातो सलाम का अमल किया था। हुजूर का खौल भी मैं आपको सुनाऊंगा, हुजूर का अमल भी मैं आपको सुनाऊंगा, और मुहद्दिसीन का इससे मुतालिक क्या अकीदा था, उनकी क्या जो है मिजाज थी, वो भी मैं आपको इंशाअल्लाह ताला बयान करूंगा। सबसे पहले हम चलते हैं इब्ने माजा शरीफ की तरफ। यह इब्ने माजा शरीफ जो हदीस की एक मोतबर किताब है, और इसमें इमाम इब्ने माजा ने इस रात के ताल्लुक से, लैलतुल बरात के ताल्लुक से, माह शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात के ताल्लुक से बाज़ाबता तौर पर बाब बांधा है। और सिर्फ ना सिर्फ इमाम इब्ने माजा ने इस किस्म का बाब बांधा, बल्कि हजरत सय्यदुना इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाहि ताला ने भी अपनी सुनन तिर्मिजी में भी यही नाम से बाब बांधा है। बाब क्या है? बाबू माजा फी लैलतिन निस्फी मिन शाबान। यह है इमाम इब्ने माजा का बांधा हुआ बाब इब्ने माजा शरीफ में, और इसी नाम से बाबू माजा फी लैलतिन निस्फी मिन शाबान, सरकार से सय्यदुना इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाहि ताला ने सुनने इब्ने माजा में भी, सुनने तिर्मिजी में भी इस नाम से बाब बनाया है। फिर उसके बाद अब देखिए हजरत इब्ने माजा जो हदीस ले आते हैं सुनन इब्ने माजा में जिल्द नंबर 2 हदीस नंबर 1388 हदीस नंबर है, और इसको सरकार सय्यदुना मौला अलीउल मुर्तदा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रिवायत किया। फरमाते हैं قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كان ليلة النصف من شعبان, फरमाते हैं जब शाबान उल मुअज़्ज़म शरीफ की 15वीं रात आ जाती थी, यानी कि शाबान उल मुअज़्ज़म शरीफ की 15वीं रात यानी लैलतुल बरात शरीफ जब आती थी, तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, अकाली सलाम का कौल है, हुजूर फरमाया करते थे, फकूमु लैलहा, लोगों 15वीं रात को खियाम किया करो, 15वीं रात को जागा करो, लैलतुल बरात शरीफ में जागा करो, और इसमें खियाम किया करो, यानी नवाफिल का अहतमाम किया करो, तिलावत का अहतमाम किया करो, जिक्र असकार का अहतमाम किया करो, दुआओं का अहतमाम किया करो। रसूल अल्लाह ने फरमाया फकूमू लैलहा, इस रात में जागा करो, इस रात में जागा करो। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
जागने की बात बता रहे हैं और ये मौलवी इसको बिदात कह रहे हैं, इसको नाजायज कह रहे हैं, इसको हराम कह रहे हैं, और ये पड़ोसी मुल्क के मुल्ला खाली उम्मत में फितने फैला रहे हैं। बस इनके मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप इनके फितनों से बचिएगा। फिर उसके बाद आगे देखिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं वसूमू नहा रहा, और जब ये 15वां दिन आ जाए तो इस दिन में रोजा रखिए। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने न सिर्फ रात में जागने की हमें खियाम करने की तलखीन फरमा रहे हैं, बल्कि आका अलैहिस्सलाम ने कहा कि जब 15वीं शाबान का दिन आ जाए तो इसमें रोजा रखिए, इसमें रोजा रखिए। मुअज्जज सामईन इकराम, तो हमारे आका अलैहिस्सलाम की इस कौल के मुताबिक 1400 साल की तारीख गवाह है। तमाम बुजुर्ग, तमाम अहले हक, तमाम नेक अल्लाह के महबूब बंदे इन रातों में जागा भी करते थे और इन दिनों में रोजा भी रखा करते थे। फिर उसके बाद आका अलैहिस्सलाम आगे इरशाद फरमाते हैं क्यों 15वीं रात की इतनी फजीलत है, क्यों 15वें दिन की इतनी फजीलत है, क्यों इसकी अहमियत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे बयान फरमा रहे हैं। इसलिए कि आका अलैहिस्सलाम खुद इरशाद फरमाते हैं फइन्नल्लाह यंज़िलु फीहा लिग़ुरूबि शम्सि इला समाइ दुनिया। अल्लाहु अकबर। बेशक अल्लाह तबारक व तआला ग़ुरूब शम्स यानी कि मगरिब के वक्त में जो सूरज ग़ुरूब होता है, आज 15वीं रात है, आज 15वीं रात है, आज लैलतुल बराद है, आज निस्फ शाबान की रात है, तो इस रात में जब सूरज ग़ुरूब होता है उस वक्त से लेकर अल्लाह उस वक्त अल्लाह तबारक व ताला आसमान दुनिया पर इजलाल फरमाता है। अल्लाहु अकबर। ये जो आसमान हमें नजर आ रहा है इस आसमान पर अल्लाह तबारक व ताला इजलाल फरमाता है, तशरीफ लाता है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत कब तक यहां पर रहता है, हत्ता यतला अल फज्र, फज्र तक अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों से खिताब फरमाता है, आवाज देता है, निदाएं देता है कि है कोई, है कोई। फयकूल अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है अला मिन मुस्तगफिरिन ली फअगफिर लहू, है कोई मुझसे मगफिरत तलब करने वाला ताकि आज की रात मैं उसको मगफिरत अता कर दूं, है कोई मुझसे गुनाहों पर माफी मांगने वाला आज की रात मैं उसको गुनाहों पर माफी अता कर दूं, है कोई मुझसे आज की रात तौबा करने वाला अपने खताओं पर लफ्जिशों पर मैं उसकी तौबा को कबूल कर लूं। यह सिलसिला सुबह फजर तक जारी रहता है, बात इतनी पे खत्म नहीं होती। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे इरशाद फरमाते हैं रब्बुल इज्जत यूं कहता है अला रब्बुल इज्जत अला यूं फरमाता है अला मुस्तरज़िकुन फअरज़ुकहू, है कोई मुझसे रिस्क में तलब रिस्क तलब करने वाला ताकि मैं उसके रिस्क में इजाफा कर दूं, है कोई मुझसे रिस्क में ज्यादती मांगने वाला ताकि मैं उसके रिस्क में इजाफा कर दूं। रिस्क में इजाफा कर दूं का मतलब क्या है, आज की रात बंदों के मुखद्दरात लिखे जाते हैं, आइंदा साल फिर शाबान की 15वीं तारीख तक वो रहेगा या दुनिया में नहीं रहेगा वो लिखा जाता है। तो अल्लाह कह रहा है कोई जो से आज अपने रिज्क में इजाफा मांग ले मैं उसके रिज्क में इजाफा लिख दूं, यानी कि आइंदा साल आने से पहले वो अपनी उम्र को खत्म करने के बजाय इसमें इजाफा चाह ले तो मैं उसके रिज्क में इजाफा कर दूं, उसकी उम्र दराज कर दूं, उसको और बड़ी जिंदगी अता कर दूं, है कोई जो मुझसे आज मांग ले मैं उसको अता कर दूं। फिर उसके बाद फरमाया जाता है अला मुबतलन फआफियहू, है कोई जो मुसीबत में मुबतला जिसको मैं आफियत अता कर दूं। अल्लाहु अकबर कबीरा। आज की रात मेरे भाइयों मेरी बहनों आज आफियत अता की जाती है, मुसीबतें दूर की जाती है, दुआएं कबूल की जाती है, परेशानियां खत्म की जाती है, तौबा कबूल की जाती है, रिस्क में इजाफा किया जाता है, उम्र में बरकत अता कर दी जाती है, मगफिरत अता कर दी जाती है, नियमतें दी जाती है, अल्लाह का खुर्ब अता किया जाता है, गुनाह माफ किए जाते हैं, खता मिटा दिए जाते हैं, मुसीबतें टाल दी जाती है, रंजो आलम मुखद्दरात से निकाल दिए जाते हैं,
مقدرات لکھے جاتے ہیں. اللہ کا واسطہ یہ مولوی جو پڑوسی ملک کے ہمارے درمیان فتنے مچا رہے ہیں, ان کے شر سے بچو, ان کے فتنوں سے بچو, اور اپنے پروردگار کی بارگاہ سے رجوع ہو. آج کی رات مغفرت کی رات ہے, اللہ سے معافی مانگنے کی رات ہے, توبہ و استغفار کرنے کی رات ہے. پھر آقا علیہ السلام آگے ارشاد فرماتے ہیں, الا قضا, رب فرماتا ہے کوئی ایسا شخص, ہے کوئی ایسا شخص جو مجھ سے مانگ لے, میں اس کو عطا کرتا جاؤں, میں اس کو عطا کرتا جاؤں, میں اس کو عطا کرتا جاؤں. پھر اس کے بعد دیکھیے اللہ تبارک و تعالی یہ اعلان کب تک کرتا ہے, حتی یطلع الفجر. اللہ تبارک و تعالی یہ اعلان صبح فجر تک فرماتا رہتا ہے, طلوع فجر تک یہ اعلان ہوتا رہتا ہے. آج مغرب کے وقت سے لے کر صبح فجر تک آپ اور ہم مرد حضرات مسجدوں میں, مائیں بہنیں اپنے گھروں میں مصلوں پر رہیں گے, اللہ سے مغفرت مانگیں گے, ذکر و اذکار کریں گے, تلاوت کریں گے, توبہ کریں گے, نوافل پڑھیں گے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے. ہاں, اور ایک بات بھی میں یہاں پر عرض کر دوں, جو حدیث آپ کو میں سنانا چاہتا ہوں, نبی مکرم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے منقول بھی ہے, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل بھی ہے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم 15ویں شعبان المعظم کو جنت البقیع کے لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے گئے. یہ سنن ترمذی کی حدیث ہے, حدیث نمبر 739, باب نمبر 39 ہے. نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی پیاری زوجہ حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ام المومنین فرماتی ہیں کہ نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم قالت فقدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ فخرجت فاذا ہوا فی البقیع. نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو میں نے جب بستر استراحت پر نہیں پایا تو میں نے دیکھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پر نہیں ہے, تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کہاں ہیں؟ جب میں حضور کو تلاش کرنے لگی تو میں کیا دیکھتی ہوں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے نکلے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام بقیع شریف کی طرف, جنت البقیع جہاں پر مومنوں کی قبریں ہیں, آقا علیہ الصلوۃ والسلام وہاں تشریف لے گئے. میں نے دیکھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے گئے, اور اس کے بعد حضرت عائشہ اور حضور کی وہاں بات چیت ہوئی. میں وہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا, لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عائشہ سے کیا فرمایا میں وہ آپ سے عرض کرتا ہوں. قبرستان میں کھڑے ہو کر لیلۃ البراج شریف میں, جنت البقیع شریف میں حضرت عائشہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا, ان اللہ عز وجل ينزل لیلۃ النصف من شعبان الى السماء الدنيا. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عائشہ آج کی رات وہ رات ہے, یعنی کہ یہ لیلۃ البرات, یہ نصف شعبان المعظم کی رات وہ رات ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا کی طرف اجلال فرماتا ہے. یہ کس سے روایت ہے؟ حضرت عائشہ سے. اور وہ ابن ماجہ کی حدیث کس سے روایت ہے؟ حضرت مولا کائنات علی المرتضیٰ سے. پھر اس کے بعد فرماتے ہیں فَيَغْفِرُوا لِأَكْثَرَ مِنْ عَدَدِ شَعَارِ غَنَمِ قلب. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے جنت البقیع شریف میں قبرستان میں کھڑے ہو کر حضرت عائشہ سے فرما رہے ہیں, عائشہ آج کی رات اللہ جو ہے غنم قلب کے بکریوں کی تعداد, ان بکریوں کے بالوں کی تعداد سے زیادہ لوگوں کی مغفرت فرما دیتا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر کبیرہ. اللہ تبارک و تعالی آج کی رات اتنی مغفرت کو عام کر دیتا, اتنی مغفرت کو عام کر دیتا ہے, کیونکہ یہاں پر بکریوں کے بالوں سے مثال دینے کی وجہ کیا ہے, یہ خاص قبیلہ تھا جن میں کثرت سے بکریاں ہوا کرتی تھی, ان گنت ان کے پاس بکریاں ہوا کرتی تھی, اور ان بکریوں پہ حد سے زیادہ بال ہوا کرتے تھے. فرماتے ہیں اس کی مثال دے کر اس لیے فرمایا
فرمایا جا رہا ہے تاکہ سمجھ میں آ جائے کہ بکریوں کی اتنی تعداد زیادہ ہے، پھر ان کے بالوں کی تعداد اس سے بھی کروڑ درجہ زیادہ ہے، تو اللہ آج کی رات اس سے بھی زیادہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا خور کرے، فیغفروا لأکثر، اس سے بھی زیادہ کثرت سے اللہ تبارک و تعالی آج کی رات مغفرت فرماتا ہے، اپنے بندوں کی مغفرت فرماتا ہے. کن کی مغفرت فرمائے گا؟ وہ جو نالائق لوگ اپنے بستروں پہ بلینکٹ گرم پر کر بستر گرم پر کرتے پڑے ان کی مغفرت فرمائے گا؟ وہ جو نالائق آج کی رات میں گاڑیاں لے کر روڈوں پر گھومتے ہیں ایسے نالائقوں کی مغفرت فرمائے گا؟ وہ جو نالائق آج کی رات کو بدعات ناجائز کہتے بیٹھے ہوئے ہیں ایسے مولویوں ایسے ملاؤں کی مغفرت فرمائے گا؟ نہیں نہیں، آج کی رات مغفرت ان کی ہوگی جو اپنے رب کی بارگاہ میں توبہ کرے گا، استغفار کرے گا، اپنے رب کی بارگاہ میں گڑ گڑ آئے گا، اپنے رب کی بارگاہ میں روئے گا، اپنے مرحومین کی خبروں پہ تشریف لے جائے گا، ان کے لیے دعائے مغفرت کرے گا، ان کے لیے کچھ تلاوت کرے گا. اور آج کی رات میں قبرستان میں تشریف لے جانا یہ کسی مولوی صاحب کا یا کسی اہل سنت کے عالم کا طریقہ نہیں، ساری کائنات کے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. آج کی رات رسول اللہ تشریف لے گئے، یہ سنن ترمذی کی حدیث ہے، حدیث نمبر 739 ہے. میرے پیارے بھائیوں، جب رسول اللہ کا عمل ثابت ہے، رسول اللہ کا قول ثابت ہے، پھر ابھی کون سی چیز چاہیے آپ کو؟ ابھی کون سی حدیث چاہیے؟ ابھی اس کے بعد پھر میں آپ کو اور ایک حدیث پاک آپ کو میں ضرور سنانا چاہوں گا. امام ترمذی رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں اسی حدیث کو، یہی الفاظ، یہی حدیث حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی منقول ہے. آپ کو میں اور ایک بات بتا دوں کہ یہ جو لیلۃ البرات شریف ہے اس رات کے تعلق سے ایک دو تین نہیں بلکہ 17 صحابہ اکرام نے احادیث کو روایت کیا ہے، 17 صحابہ اکرام سے احادیث روایت ہے. افسوس اس بات کی ہے کہ بعض علماء اکرام سرے سے کہہ دیتے ہیں کہ ہم جو ہے اس کا بدعت ہے، اس کا حدیث سے کوئی تعلق نہیں ہے. بالکل یہ جہالت ہے، یہ ان کی جو ہے مکاری ہے، یہ ان کی شرارت ہے. ان کے فتنوں سے بچیے. آج کی رات جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بقی میں آرام کرنے والے غلاموں کی خبر پر تشریف لے جا سکتے ہیں، تو آپ امتی اپنے ماں باپ کی خبروں پہ کیوں تشریف نہیں لے جا سکتے؟ اپنے دادا نانا کی خبروں پر کیوں تشریف نہیں لے جا سکتے؟ اپنے مرحومین خاندان والوں، رشتہ داروں، محلے والوں کی خبروں پر کیوں تشریف نہیں لے جا سکتے؟ بالکل آج کی رات آپ اپنے مرحومین کی خبروں پر تشریف لے جائیں گے، فاتحہ خوانی کریں گے ان کے لیے، ہو سکے تو آپ کم سے کم ایک مرتبہ سورہ مزمل شریف وہاں کھڑے ہو کر اپنے مرحومین کے لیے تلاوت کر دیجئے، یا سورہ یاسین شریف آپ تلاوت کر دیجئے، یا سورہ بقرہ کی ابتدائی 5 آیتیں اور آخری کی 3 آیتیں آپ وہاں کھڑے ہو کر تلاوت کر دیجئے، یا آیت الکرسی 7 مرتبہ تلاوت کر دیجئے، یا جو آپ کو مناسب سمجھے آپ جو وہاں تلاوت کر کے اس کا عیسیٰ علیہ ثواب ان مرحومین کو پہنچا دیجئے، اور ان مرحومین کے لیے اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر مغفرت کی دعا فرمائیے. میرے پیارے بھائی، یہ ماں باپ کی خبروں پہ بھی وہی جاتا ہے جو اپنے ماں باپ کے ساتھ دنیا میں حسن سلوک کرتا ہے. جو دنیا میں ہی اپنے ماں باپ کے حقوق ادا نہیں کرے، ادھر ادھر جو ہے اینٹے مارتے پھرے، وہ بدبختے کیا مرنے کے بعد ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کریں گے؟ کیا اپنے ددیال ننیال والوں کے ساتھ خیر خواہی کریں گے؟ اللہ اکبر کبیرہ. میرے پیارے بھائیوں، پھر اس کے بعد اب ایک اور حدیث پاک ہے، مسند ابی یعلیٰ کی حدیث ہے، جلد نمبر 8، حدیث نمبر 4911. یہ حدیث شریف حضرت سیدنا ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے. نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے آپ بیان کرتی ہیں کہ کان یصوم شعبان کلہ، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکمل شعبان المعظم کے روزے رکھا کرتے تھے. مکمل شعبان المعظم، پورا مہینہ حضور روزے رکھا کرتے تھے. کیوں رکھتے تھے؟ کیونکہ یہ مہینہ برکتوں والا ہے، عظمتوں والا ہے، فضیلتوں والا ہے، شان والا ہے، رفعت والا ہے. میرے پیارے مہینوں بھائیوں، حضور پاک علیہ السلام اتنا اہتمام کرے اور ہم امتی ہو کر اس کے اندر ہم جو ہے ایک رات جاگنے میں، عبادت کرنے میں ہمیں کیا ٹینشن کی بات ہے؟ اسی لیے میں امید کرتا ہوں آپ حضرات یہ دیگر یہ لوگوں کی باتوں میں آ کر اپنے عقیدوں کو خراب نہیں کریں گے. انشاءاللہ تعالی آپ اس پر عمل کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.